Yes, ladies and gentlemen, few words about Uzbekistan and the transit trade potential of Uzbekistan through Pakistan. Uzbekistan is a double landlocked country. It is surrounded by Afghanistan, then Tajikistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, and Turkmenistan. So it is a double landlocked country which is having 5 countries around it which are again landlocked. It is a very important and centrally located country within Central Asian states. It has a GDP of $60 billion. Its international trade is $40 billion every year. At the moment, as I said, it is landlocked. It does not have any of its port. It is dependent on the ports of St. Petersburg, Russia, Riga port of Latvia, Poti port of Georgia, and then the eastern coast of China. All these ports, the journey of cargo from all these ports is more than 4,000 kilometers. After this shorter distance that Pakistan is going to offer from Karachi to Torkham to Tirmiz, that will be around 2,100 kilometers. So that is going to be a huge saving in terms of freight and also in terms of time. Today we are gathered here to inaugurate, not theoretically, that we have put in place all the rules and regulations. We have developed the V-Box system, but its practical manifestation will be shown to you in the form of first consignment being moved from Karachi to Uzbekistan through Pakistan, and the logistic company which has volunteered and which has been instrumental in actualization of this trip is this Pyramid Logistics. We'll hear more about it. And after having this brief introduction and orientation about what the event is about, I will be requesting the Honorable Consul General of Afghanistan to share a few words at this occasion. As you all know, that whatever will be gained through transit trade by Pakistan and Uzbekistan, it is not possible without the support of Afghanistan, and Afghanistan is obviously going to gain economically out of it, and it has got a very important role to play in this whole this transportation route. Sir, will you please come to the rostrum? Thank you. $300 billion of international trade, and imagine how much of economic activity that is going to create when you compare that at the moment we are only handling Afghanistan's international trade, which is around $6 billion. $6 billion on one side, and then if we actually tap the potential, transit potential of Pakistan, that is going to be more than $300 billion. With this, now sir, we will have a small... Name of Allah, the Magnificent, the Merciful. Let me welcome the dignitaries and the stakeholders who are all present here. First of all, I'll take the opportunity of thanking the Excellency Consul General of Afghanistan for being here and gracing the occasion, because obviously, as we understand, Afghanistan is a very important leg in the journey of transit cargo to Uzbekistan. So, sir, we would request a very swift and safe journey of the transit cargo destined for Uzbekistan to Afghanistan as well. Let me thank at the same time all the senior management of the terminals, both on-dock and off-dock terminals, because obviously you are our strategic, vital partners in this. And before I say anything more, I must also acknowledge the hard work which has been put in by the Director of Transit Trade, Karachi, Habib Ahmed, and his team, because he took the initiative. There were many ifs and buts, but he was, persistent, and his team, and he made this first transit cargo shipment for Uzbekistan possible. And I'm also fortunate, we also have Mr. Riaz Mehman here. He's Director R&A. We are very thankful to him. He fully supported this operation of Uzbek transit by fast-tracking the development of the software module, without which it was simply impossible. So we're very thankful to Riaz and his team as well. Well, ladies and gentlemen, this might be a small shipment, just 2 trucks, 4 containers, but it has more impact than meets the eye.
It is in fact the first drop of rain that is going to irrigate and strengthen the trade ties between Pakistan and the brotherly country of Uzbekistan. Well, the time frame in this thing was very short because, actually after the finalization of Pakistan-Uzbekistan transit agreement, the rules for this were issued only in November. It is less than 4 months that the FBR issued the rules for the Uzbek transit cargo. And there's a very special provision in it, and that is what makes all the off-dock terminals so important for us. That is the concession of cross-stuffing, so that the sea containers are released early and the rest of the cargo can be restuffed into the SOC or NBOCC containers, so to bring down the cost of transit cargo for our Uzbek traders. But ladies and gentlemen, Pakistan government's goal, though time was short, but the objective of the government of Pakistan is to make Pakistan the transit hub and a gateway to the Central Asian states. So FBR had to move in sync with these objectives of the government, and under the leadership and directions of the chairman FBR and customs, specifically under the leadership of the member customs, fast-tracked all of its activities, and alhamdulillah we are going to dispatch the first shipment of the cargo to Uzbekistan today. It's a win-win kind of a situation for Uzbekistan, for Pakistan, as well as for Afghanistan, because for Pakistan, since we are expecting a significant stream of transit cargo to Uzbekistan to cross through Pakistan, that obviously is going to inject economic activity, the opportunities for employment into the country, and obviously our strategic aim of trade integration and regional integration will also be achieved as the cargo passes through Afghanistan. Obviously economic benefits will also flow for Afghanistan, and as far as the Uzbek traders are concerned, this route through Pakistan is going to be a shorter route. So time will be cut short, the costs will be cut short. So it's a win-win situation, and I hope that some of the major imports of Uzbekistan, like from China and Korea, plant machinery and steel, pharmaceutical, electrical machinery will be passing through this country. So it's a very momentous occasion. The start is small, but the impact is going to be, inshallah, pretty large for this country, for Afghanistan and for Uzbekistan. And now is the time to, thank Agility, Pyramid Trade and Freight and Trade, Tajikistan, for, taking the first shipment. So that's, being first, nobody remembers this, who came second, but everybody remembers who came first. So congratulations to Pyramid, and congratulations to the South Asia Port Terminal for handling the first shipment. It's an honor for us, and we really appreciate their role on this. So my congratulations to both. And incidentally, His Highness the President of the Republic of Uzbekistan is also in Pakistan, Mr. Shafkat Mirzayev. So this little gesture of goodwill is from all the port community, from FBR, from customs, on this historic visit of the President of Uzbekistan to Pakistan. With these words, all I can say is long live Pakistan, Uzbekistan and Afghanistan friendship. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. حاضرین مجلس، मुझे सबसे बड़ी खुशी है कि इस प्रोग्राम में मैं शरीक हूँ। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये प्रोग्राम बना ख़ासकर इंजीनियर हबीब साहब का, उन्होंने ये बड़ी मुनज़्ज़म तरीक़े से ये प्रोग्राम बनाया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने
ہماری جو افغان سرزمین میں جو بری حالات تھے، جو جنگ تھے، اس کو امن سے بدلا ہے. جب تک امن ایک سرزمین میں نہیں ہوگا اس میں کاروبار بھی نہیں ہو سکتا. کاروبار تبھی ہوگا انسان جب اپنی جان کو، اپنے مال کو محفوظ سمجھے. جب انسان کی جان محفوظ ہو، انسان کا مال محفوظ ہو، تو پھر وہ کاروبار کو بھی سوچ سکتا ہے. جب جان بھی محفوظ نہ ہو، مال بھی محفوظ نہ ہو، تو انسان وہ کاروبار کو سوچ بھی نہیں سکتا. تو اللہ نے یہ اچھا موقع فراہم فرمایا. تو افغانستان کے ہر ایک سرحد سے، آپ تورخم سے لے کے حیرتان تک، تورخم سے لے کے اسلام قلعہ تک، تورخم سے لے کے تورغندی تک، ہمارے جو بھی بارڈر ہے الحمدللہ بالکل پرامن ہے. تورخم سے لے کے یا چمن بارڈر سے لے کے پورا افغانستان میں رات دن جو ہے نا ہمارے تاجر حضرات جو سفر کرتے ہیں، ابھی کوئی پرابلم نہیں ہے. ہماری حکومت کے بہت دیرینہ یہی خواہش تھی کہ جو ہماری جو پڑوسی جو ممالک ہے، جو بارڈر ہم سے لگتا ہے، جو ان کا مال جو کراچی پورٹ سے یہاں سے ایکسپورٹ ہوتا ہے، وہ یہیں سے وہ افغانستان چلے جائے، افغانستان سے ازبکستان چلے جائے، افغانستان سے ترکمنستان چلے جائے، افغانستان سے تاجکستان چلے جائے. تو اس سے آگے جو اور ممالک جو ملتا ہے، قرغیزستان اور جو ممالک ہے، تو وہاں چلے جائے. وہ انشاءاللہ ایک سیف طریقہ ہے، محفوظ طریقے سے یہ مال وہاں انشاءاللہ پہنچے گا. اور راستہ بھی بالکل محفوظ ہے، کوئی پریشانی بھی نہیں ہوگا. اور جو بھی خدمات ہے انشاءاللہ ہم اس کے لیے مہیا کریں گے، جو ضرورت ہے ان کی سیکورٹی کے لیے، اور انشاءاللہ ہم اس کے لیے مہیا کریں گے. تو ہم پاکستان پورٹ سے یہی ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ جو پروسیس ہے اس کو جلد سے جلد جو ہے نا وہ مطلب حل کرے. تو جیسے ہمارے پاکستانی تاجر ہے، جو ہمارے افغانی تاجر ہے، ان کے لیے یہ سہولت ہم نے تو میسر کر چکا ہے. انشاءاللہ ہم جو ہے نا ہمارے بارڈر سے افغانستان کے اندر یہ جب بھی چاہیے جو بھی مال جس ملک میں مطلب ٹرانزٹ کرنا چاہیے اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو لیکن ادھر الحمدللہ پہلے سے تو بہت اچھا ہوا، ہمارے تاجر حضرات بہت خوش ہیں. جو مال لے جاتا ہے تو سہولت تو ہوا ہے، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ پرابلم ہے. کچھ مطلب ڈپوزٹ کا کچھ زیادتی اور کچھ اس طرح پرابلم ہو سکتا ہے. تو اس بارے میں کچھ توجہ کیا جائے تو یہ مسئلہ حل ہو. اور جتنا بھی ہم کوشش کریں سہولت دے سکے، فیسلٹی اپنے تاجروں کو دے سکے، تو یہ ہمارے اور پاکستانی دونوں کے فائدے میں تمام ہوگا. تو اس بارے میں ہمیں بھی کوشش کرنے کی ضرورت ہے، اور آپ کو بھی کوشش کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے جو تاجر برادری کو یہ سہولت میسر و آسان طریقے سے اپنے مال لے جائے. اور بارڈر کا بھی مسئلہ ایسا ہونا چاہیے، کبھی کبھی وہاں جا کے جو ہے نا مال رکتا ہے 5 دن 6 دن 10 دن وہاں رکتا ہے، تو پھر یہ تاجر حضرات اس سے بھی پریشان ہوتا ہے. تو ڈپوزٹ کا بھی وجہ یہی ہوتا ہے کہ ہمارے کنٹینر وہاں جا کے رک جاتا ہے تو جلدی واپس نہیں آتا ہے، ریٹرن نہیں ہوتا ہے، اس وجہ سے مشکلات ہو جاتا ہے. اس بارے میں بھی کچھ نہ اگر توجہ ہو جائے تو، کیونکہ یہاں سے جب لوڈ ہو سیدھا افغانستان میں انشاءاللہ ہم بالکل ذمہ داری سے ہم بولیں گے انشاءاللہ یہاں سے جو ٹرانزٹ جائے گا وہ سیدھا ازبکستان جائے یا تاجکستان جائے یا ترکمنستان جائے، انشاءاللہ ہم اس کو بالکل سیکورٹی مہیا کریں گے. تو اس بارڈر سے اس بارڈر تک انشاءاللہ کوئی پرابلم نہیں ہوگا انشاءاللہ. تو بڑی خوشی ہوا. تو ہمارا یہی کوشش ہے کہ ہمارے دونوں ملکوں کا تعلق ہر لحاظ سے، تجارتی لحاظ سے، سیاحتی لحاظ سے، ہر لحاظ سے بہتر ہو. اگر کوئی بھی پرابلم ہے ہم دونوں مل کے اس مسئلہ کو حل کریں. بڑی مہربانی. وآخر دعوانا قانونی طور پہ TIR کنونشن ایک الگ کنونشن ہے جو کہ آپ کو ملٹی ماڈل ٹرانسپورٹیشن الاؤ کرتا ہے، پرووائڈڈ کہ اس سفر کا ایک حصہ روڈ پہ ہو. یہ ہے TIR کنونشن کہ ملٹیپل کنٹریز کو گزر سکتا ہے. اس کی
ایک یعنی جہاز سے آ سکتا ہے، پانی سے آ سکتا ہے، سمندر سے، لیکن اس پورے ڈیسٹینیشن پہ پہنچنے کے درمیان اس کا ایک حصہ سفر کا زمین پہ ہونا ضروری. دیٹ از واٹ TIR ہے. TIR میں جو لے کے جاتے ہیں کارگو وہ وہیکلس کی سرٹیفیکیشن ہے اور اس کنٹینر باکس کی بھی سرٹیفیکیشن ہے، لیکن دیٹ از این انٹرنیشنل کنونشن جس کو پاکستان نے بھی اگری کیا ہوا ہے. یہ جو آج ہم نے افتتاح کیا ہے، لانچ کیا ہے ازبکستان کارگو کا، یہ ایک الگ بائیلیٹرل دو ملکوں کے درمیان ایک جو اگریمنٹ ہے وچ از بائیلیٹرل، جیسے پاکستان کا افغانستان سے ٹرانزٹ ٹریڈ اگریمنٹ ہے، اور اسی طرح ایک الگ انڈیپینڈنٹ اگریمنٹ ہے ازبکستان کے ساتھ ریسنٹلی پچھلے سال جو ہوا ہے. تو یہ کارگو فلو یا یہ موومنٹ ازبکستان کو اس علیحدہ TIR سے علیحدہ جو اگریمنٹ ہے اس کے تحت ہو رہی ہے. نہیں بالکل ایسا نہیں ہے. دیکھیے کوئی بھی پاکستان کے اندر بانڈڈ کارگو اسٹریم، بانڈڈ سے مراد کہ ایسی کارگو جس پہ ڈیوٹی ٹیکسز نہیں پے ہوئے، وہ نہیں موو کر سکتی جب تک کہ اس کو لے جانے والا بانڈڈ کیریئر نہ ہو. نہیں اس کی دیکھیے دیر از اے لا، اور اس کی ماشاء اللہ ہمارے بلکہ اب بانڈڈ کیریئر اپ گریڈ بھی کر رہے ہیں، بیکاز آبویسلی جیسے آپ نے کہا جب سفر طویل ہوتا ہے روڈ ریکوائرمنٹس ہر ملک کی ڈفرینٹ ہیں، روڈ لاس بھی ڈفرینٹ ہیں، تو یہ چیزیں اس سے کمپلائی ہونی چاہیے. یہ بات ہمیں بھی معلوم ہے، ہمارے ٹرانسپورٹ آپریٹرس کو بھی. بٹ جہاں تک قانونی طور پہ سوال ہے تو یہ ہیو ٹو بی بانڈڈ کیریئر، اور جو بھی گاڑی جائے گی وہ پاکستان کسٹم کے ڈیٹا بیس میں رجسٹر ہوگی. ادر دین دیٹ نہیں لے جا سکتا. تو ہاں میرا خیال ہے دیٹ ٹائم فریم از آف 14 days فرام ہیئر ٹو ازبکستان. دیکھیے ازبکستان کے ساتھ جو ہمارا اگریمنٹ ہے اس کے مطابق تمام کنٹینرز تو نہیں، 5% آف دا کنٹینرز کی اسکیننگ کا اگریمنٹ ہے، اور 5% کنٹینر یہیں پہ ایٹ دا پورٹ آف اینٹری یہیں پہ اسکین ہوں گے. اور ان کیس آف اینی ڈسکرپنسی ایگزٹ اسٹیشن یعنی تورخم یا چمن سے جب یہ کراس کریں گے تو ان کو بالکل نہیں ایگزامن کیا جائے گا، صرف اس صورت میں اگر دوران سفر کراچی سے وہاں پہنچنے کے درمیان اگر کوئی الرٹ آیا ہے یا کوئی ایڈورس رپورٹ آئی ہے، کوئی انسیڈنس ہو گیا ہے تو ایگزامن کریں گے. دیکھیے ٹرانزٹ کا کانسیپٹ یہ ہے، اور ٹرانزٹ کامیاب بھی تب ہوتا ہے کہ آپ اس پہ کنٹرولز اچھے رکھیں، ٹائمز شارٹ کریں. اگر آپ کسی بھی ٹریڈ میں بار بار ایگزامینیشن پہ پڑ جائیں گے وہ ٹریڈ فلو، کارگو فلو اسٹک ہو جائے گا. سو یس 5% آف دا کنٹینرز ول بی subject to scanning here in Karachi, and they will be examined only if on scanning کوئی ایسی discrepancy ان کی goods declaration اور اس scanning report کے درمیان اگر کوئی discrepancy، otherwise نہیں. So Pakistan Customs want to expedite all the processes, and instead of examination تو ایک لمبا عمل ہے نا، تو why not go for scanning. اور اب ہم شفٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ زیادہ تر کارگو کو ہم انٹروسو ایگزامینیشن نہ کریں، مشین کے ذریعے نان انٹروسو ایگزامینیشن ہو جائے. سو دس از واٹ وی آر ایمنگ، اور اس میں کارگو میں بھی ایسا ہے. دیکھیے والیوم کی جہاں تک بات ہے تو اب اگر ہمارا رستہ ہم نے آج سے ماشاء اللہ سے اوپن ہو گیا ہے تو ازبک کارگو کا میں نے جیسے تھوڑا کہا بھی تھا اپنے چھوٹی سی اسپیچ میں کہ ازبکستان کا جو میجر ٹریڈنگ پارٹنر ہے وہ ہے چائنا. اب چائنا میں سے اگر آپ دیکھیے جغرافی اگر آپ سمجھتے ہیں تو زیادہ تر انڈسٹری ان کی ایسٹ کوسٹ پہ ہے. تو اف یو ہیو ٹو ٹریورس ہول آف چائنا بائی لینڈ، ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ ہمیشہ سی کا جو لیگ ہوتا ہے وہ سستا ترین ہے دنیا میں 80% آف دا کارگو مووز بائی سی. تو والیوم کی جہاں تک بات ہے تو واٹ آئی سی از کہ بہت سارا کارگو جو ابھی لینڈ سے جا رہا ہوگا شاید چائنا سے، اور ازبکستان کا میجر پارٹنر ہی چائنا ہے، and alhamdulillah we have got very good relations with China. تو پریڈکشن کرنا تو مشکل ہے، اور obviously یہ نہیں ہے کہ آج شروع ہوا ہے تو ایک دم سے آ جائے گا، because آپ سمجھتے ہیں نا کہ انٹرنیشنل کارگو کو جب آرڈر کرتے ہیں تو اس کو آنے میں بھی 40 دن 45 دن تو سی میں پہنچنے میں لگتے ہیں.
But in the coming months, we are looking at healthy flows. Like we can get, if we keep things on track, we can get like 300, 400 containers per month. نہیں بالکل یہ ہے. دیکھیے جو ایک پروسیس سمجھ لیجیے کہ پروسیس کہاں سے شروع ہو رہا ہے؟ پورٹ سے. کہ مال نے آنا ہے یہاں اترنا ہے تو پورٹ کو آپ کو بتانا ضروری ہے. اب یہ مال لے کے کس نے جانا ہے؟ ٹرانسپورٹ آپریٹر نے جانا ہے، ان کو بتانا ضروری ہے. کہ جب ہمارے فلیٹ کارگو کی، کیونکہ اس اگریمنٹ میں تو ایک ایکسٹرا چیز ہے نا کہ آپ نے یہ اجازت دی ہے کہ وہ شپنگ کنٹینر، شپنگ لائن کے کنٹینر میں مال آئے گا، یہاں پہ وہ کھل جائے گا اور دوسرے کنٹینرز میں فل کر کے دوبارہ سیل کیا جائے گا، ٹریک کیا جائے گا. یہ کیوں کیا؟ کیونکہ شپنگ لائن کا کنٹینر جب آپ کنٹری جاتا ہے تو اس کے ڈیلے ڈیٹینشن چارجز بہت زیادہ پڑ جاتے ہیں. یہ ازبک ٹریڈرز کی آسانی کے لیے کیا گیا. تو آپ کو اس لیگ میں جتنے لوگ آئیں گے، وہ چاہے آپ کا آن ڈاک ٹرمنل ہے، آف ڈاک ٹرمنل ہے، آپ کا ٹرانسپورٹ آپریٹر ہے، آپ کی ایسوسیشنز ہیں، اور اسی طرح پچھلے مہینے ہمارے ڈائریکٹر صاحب بھی گئے ہوئے تھے اور ایک ڈیلیگیشن پاکستان کسٹم کا اویئرنیس کے لیے اور فائنلٹیز کے لیے ازبکستان گیا ہوا تھا. تو یہ چیز، کوئی بھی انٹرنیشنل ایگریمنٹ بغیر اسٹیک ہولڈرز کو بریف کیے، انہیں آن بورڈ لیے، اٹ از اسٹینڈرڈ ایس او پی کہ آپ کیسے چلا سکتے ہیں کسی چیز کو. We are right now we are marketing it. آپ ہی تو بیٹھے ہیں سامنے. آج کل کی دنیا میں دیکھیے ایک مارکیٹنگ خاموش مارکیٹنگ ہے نا، وہ تو ہم نے اسٹیک ہولڈرز کے لیے کر لی، لیکن جو مارکیٹنگ انشاءاللہ یہاں پہ پریزنٹ میڈیا کرے گا ہمارے لیے، دیٹ از دا ویزیبلٹی ہوگی تو مارکیٹنگ ہوگی. کسی چیز کی مارکیٹنگ وداؤٹ میڈیا تو ناممکن ہے. سو وہ آفیشلی تو وی ہیو مارکیٹڈ اٹ. Officially we entered into the negotiations. Officially they agreed that yes, okay, let's do this. جی بالکل، بہت اچھا. دس از ویری امپورٹنٹ کسٹم پروسیسز کے لیے. دیکھیے ہم نے تمام آن ڈاک آف ڈاک ٹرمینلز کو اس چیز کی تیاری کے لیے کہا ہے، اور کہ جی جب کارگو آئے گا کھلے گا تو جو روٹین کی آپ کی جگہ ہیں کارگو کی، اس میں نہیں ہوگا، الگ ہوگا. اس کی فینسنگ ہوگی، اس پہ لائٹنگ ہوگی، اس پہ سی سی ٹی وی کیمرہ ہوگا، اس پہ الگ لوگ کام کریں گے، بیکاز اٹ از امپورٹنٹ. دیکھیے کسی بھی چیز کی ذمہ داری، یہ پاکستان کسٹمز کی ذمہ داری ہے اور یہ ٹرمینل کی ذمہ داری ہے کہ کارگو کی انٹیگریٹی کو کراس اسٹفنگ میں انشور کرنا اور کسٹمز کی پاکستان کے بارڈر سے باہر تک پہنچانا. تو جہاں تک یہ بالکل ہمارے ڈائریکٹر صاحب بلکہ پچھلے 2 مہینے سے کراچی کے تمام آن ڈاک اینڈ آف ڈاک ٹرمینلز کے ساتھ میٹنگز کر چکے ہیں. ہم کراس اسٹفنگ کے ایریاز کی کیلکولیشن کر چکے ہیں. کراس اسٹف ہو کے جو نئے کنٹینر آنے ان کی اویلیبلٹی پہ بات کر چکے ہیں. سو اٹ ول بی اے انٹائرلی سیپریٹ ایریا ان دی ٹرمینل جس کا دوسرے کسی کارگو فلو سے کوئی راستہ نہیں ہوگا. شگر 4 کنٹینرز تھے. آئی کین ٹیل یو کہ مجھے بی ایل پہ ایگزیکٹ وزن بتانا پڑے گا، لیکن اگر آپ 20 فٹ کے 4 کنٹینر ہیں تو آپ سمجھ لیجئے کہ 21 ٹن پر کنٹینر، تو 80 85 یا 90 ٹن شگر، میٹرک ٹن. دیکھیے یہ پوٹینشیل تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ازبکستان کی امپورٹ کیا ہے. دیکھیے نا وہی گزریں گی نا. تو میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ ازبکستان کی مین امپورٹس جو ہیں وہ بیسکلی پلانٹ اینڈ مشینری ہے، الیکٹریکل اپلائنسز ہیں، ہوم اپلائنسز ہیں، فارماسیوٹیکل ہے، آئرن اینڈ اسٹیل ہے. یہ ہیں ان کی جو، اگر آپ ان کا امپورٹ پروفائل دیکھیں تو یہ ہے. ان چیزوں میں سے زیادہ چانسز یہ ہیں کہ انہی میں سے گزرے گا، بیکاز ظاہر ہے ہر کنٹری کی ڈیمانڈ آف امپورٹس ڈپینڈس کہ اس کی اپنی اکانومی میں کیا کنزمپشن ہے اور اس کی انڈسٹری کس نیچر کی لگی ہوئی ہے. So this is the main items which we expect to flow through Pakistan.
Thank you very much.